السلام علیکم ناظرین، پاکستان کی مشہور سابق اداکارہ نے اپنی بیٹی کے لیے مداحوں سے دعاؤں کی اپیل کی ہے کیونکہ اس کی بیٹی کی طبیعت بے حد ناساز ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان کی مشہور سابق اداکارہ نور بخاری نے اپنی بڑی بیٹی فاطمہ کی طبیعت ناساز ہونے پر اپنے مداحوں سے دعاؤں کی اپیل کی ہے۔ اداکارہ نور بخاری نے انسٹاگرام پر اسٹوری میں خصوصی پیغام جاری کیا ہے جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ ان کی بڑی بیٹی فاطمہ کی طبیعت ناساز ہے۔ سابق اداکارہ نے اپنے مداحوں سے مخاطب ہوتے ہوئے لکھا کہ براہ کرم میری بیٹی فاطمہ کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے دعا کرتے ہوئے لکھا کہ اللہ تعالیٰ شفا عطا کرے، آمین۔ نور بخاری کے اس پیغام پر سوشل میڈیا صارفین کی بڑی تعداد نے ان کی بیٹی کے لیے دعا کی اور انہیں میسیجز بھی کیے ہیں۔ یہ بات واضح رہے، اداکارہ نور بخاری کی دو بیٹیاں ہیں، ان کی بڑی بیٹی کا نام فاطمہ ہے جبکہ چھوٹی بیٹی کا نام شیربانو ہے جس کی پیدائش گزشتہ سال ہوئی تھی۔ اور اب اداکارہ نور بخاری کی بڑی بیٹی فاطمہ کی طبیعت ناساز ہے، تو ناظرین آپ بھی دعا کیجئے تاکہ ان کی بیٹی جلد سے جلد صحت یاب ہو جائے۔